أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاک بھارت ٹاکرے میں آج کون سی ٹیم میچ جیتے گی؟ 100% میں آپ کو گارنٹی کے ساتھ یہ بات بتاؤں گا کہ وہ کون سی ٹیم ہے جو آج کا مقابلہ جیتے گی, آج کا مقابلہ ونر کرے گی. کیا پاکستان یہ مقابلہ ونر کرے گا یا بھارت ونر کرے گی؟ کیا پاکستان یہ میچ جیتے گا یا بھارت یہ میچ جیتے گا؟ پاکستان اور بھارت میں رہنے والے یہ ویڈیو ضرور دیکھیں, لیکن اس سے پہلے گزارش کی اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل لائک ان کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. ہم پاک اسلام آفیشیل کی جانب سے یہ بہت بڑی آج پیشن گوئی کرنے جا رہے ہیں, کیونکہ برج اور ستارے بتاتے ہیں کہ یہ جو آج کا جو ٹاکرا ہے وہ بہت سخت ٹاکرا ہوگا, جسے پھنس کر کہتے ہیں کہ افراتفری ہی کا عالم ہوگا کہ دونوں ٹیموں کی یہ کوشش و خواہش ہوگی کہ ہم یہ مقابلہ ونر کریں, یہ مقابلہ جیتیں. لیکن 100% وہ کون سی ٹیم ہے جو یہ مقابلہ ونر کرے گی, کون سی ٹیم مقابلہ جیتے گی؟ کیونکہ بھارت چاہتا ہے کہ ہم پاکستان کو ہرائیں, پاکستان یقیناً یہ چاہتا ہے کہ ہم ہندوستان کو ہرائیں, لیکن ٹیم ہمیشہ وہی جیتے گی ان دونوں ٹیموں میں سے کہ جس نے اپنے کانفیڈنس پر فوکس کیا, جس نے پریشر پر قابو پا لیا, جس نے پریشر برداشت کر لیا, چاہے وہ پاکستان ہو چاہے وہ ہندوستان, جس ٹیم کے پاکستان ہو یا بھارت پاور پلے میں 2 سے 3 وکٹیں گر گئیں, یقیناً وہ میچ ٹیم ہار جائے گی. یہ میری بات پکی لکھ لیں, میں 100% آپ کو یہ گارنٹی دیتا ہوں. اور زیادہ چانسز اس ٹیم کے ہارنے کے ہیں جو پہلے بیٹنگ کرے گی. اگر پاکستان پہلے بیٹنگ کرے گا تو زیادہ چانسز ہارنے کے, اگر ہندوستان پہلے بیٹنگ کرے گا تو زیادہ چانسز ہندوستان کے ہارنے کے ہے. تو پاکستان کو البتہ یہی مشورہ ہے کہ پاکستان بیٹنگ جو ہے وہ بعد میں کرے, پہلے بولنگ کرے. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ نے